أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين میرے انتہائی واجب الاحترام بھائیو بزرگو ماں اور بہنوں وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا انسان پہ اچھا وقت بھی آتا ہے انسان پہ برا وقت بھی آتا ہے فرق صرف یہ ہے کہ بعض اوقات انسان اپنے امتحان میں کامیاب ہو جاتا ہے اور بعض اوقات انسان اپنے امتحان میں فیل ہو جاتا ہے مقتضا کیا ہے اگر اللہ سبحانہ وتعالی کے احکامات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگی میں ڈالا تو وہ آدمی کامیاب ہو گیا اور اگر نہیں تو وہ آدمی ناکام ہو گیا میرے بھائیوں اور دوستو کچھ دن قبل ہم رمضان کی آمد کی تیاریاں کر رہے تھے اور آج ہم رمضان کے آخری عشرہ میں داخل ہو چکے ہیں میرے بھائیوں اور دوستو رمضان کے یہ آخری 10 دن اتنی عظمت والے ہیں اتنی عظمت والے ہیں کہ ان 10 دنوں کا کوئی متبادل اور مساوی نہیں ان 10 دنوں کی عظمت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان 10 دنوں کی قرآن کریم میں قسم اٹھاتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں والفجر وليال عشر قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی علماء کرام فرماتے ہیں کہ ان 10 راتوں سے مراد رمضان کا آخری عشرہ ہے اور ان 10 راتوں کی عظمت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ان 10 راتوں میں ایک ایسی رات ہے کہ جس کو بیان کرنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں ایک پوری سورت نازل فرما دی تاکہ ہم لوگ سمجھ سکیں اس ایک رات کی فضیلت اور اس کا اندازہ کر سکیں اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ قدر نازل فرما کے ہمیں بتا دیا کہ اس ایک رات کی کتنی عظمت اور فضیلت ہے میرے بھائی اور دوستو ان 10 راتوں کی عظمت کا اندازہ ہم
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث سے لگا سکتے ہیں جو ان سے مروی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا آخری عشرہ داخل ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے تھے. مطلب کیا؟ مطلب کہ نماز میں اپنے آپ کو مشغول کر لیتے تھے تاکہ اللہ سبحانہ و تعالی کا قرب حاصل ہو سکے، اور پوری رات اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت فرماتے تھے، اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے تھے تاکہ وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالی کا قرب حاصل کر سکے. میرے بھائی اور دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی کمر کس لیں، عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کر لیں اور مغفرت کے طالب بن جائیں. میرے بھائی اور دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 10 دنوں اور ان 10 راتوں سے ہم کیسے زیادہ سے زیادہ مستفید ہو سکتے ہیں. تو پچھلے جمعہ بھی ہم نے یہ بات بیان کی تھی کہ سب سے پہلے، نیکی سے پہلے بھی ہمیں گناہوں کو چھوڑنا ہوگا، گناہوں سے دور رہنا ہوگا. اور تقوی کے بارے میں بھی ہم نے یہی پڑھا تھا کہ نیک اعمال کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بچنا، اور خصوصاً ان 10 دنوں ان 10 راتوں میں انسان کو چاہیے کہ فضول اور لا یعنی چیزوں سے بھی دور رہے، فضول اور لا یعنی چیزوں سے بھی دور رہے. اگر بات کرنی ہے تو صرف ذکر اللہ کرے، اگر سننا ہے تو صرف قرآن سنے، چلنا ہے تو مسجد کی طرف چلے. میرے بھائی اور دوستو، یہی 10 دن ہیں جن میں ہم اللہ سبحانہ و تعالی کا قرب حاصل کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے لیے ایک بات ضروری ہے کہ ہم ان 10 دنوں میں اپنا ایک شیڈول، اپنا ایک اسکیڈول بنا لیں کہ فلاں وقت میں مجھے قرآن پڑھنا ہے، فلاں وقت میں مجھے ذکر کرنا ہے، فلاں وقت میں مجھے فلاں کام کرنا ہے. شیڈول بنانے سے اس کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی. جب آدمی ایک اسکیڈول اپنے آپ کے لیے بناتا ہے تو انسان استقامت اس کو حاصل ہوتی ہے، وہ کام اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں. لیکن بنسبت اس آدمی کے جو شیڈول اور اسکیڈول نہیں بناتا، تو سب سے پہلے تو ہمارے لیے یہ بات ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کے لیے ایک ٹائم ٹیبل اور ایک اسکیڈول اور شیڈول بنائیں کہ فلاں وقت میں مجھے یہ فلاں عبادت کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائیں گے اور ہمارے وقت میں برکت ہوگی انشاءاللہ. دوسری بات یہ میرے بھائی اور دوستو، اگر کام سے رخصت مل سکے اور آسانی کے ساتھ بیٹھنا ممکن ہو تو کوشش کرنی چاہیے کہ انسان اعتکاف میں بیٹھے. اعتکاف 2 قسم کا ہوتا ہے، ایک تو سنت اعتکاف ہے جو 21ویں شب میں حضرات بیٹھ چکے ہیں، وہ تو سنت ہے. اب اس کے علاوہ نفلی اعتکاف میں بھی ہم کوشش کریں کہ ہم مسجد کے اندر آئیں اور یہ نیت کر کے آئیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں گے، تو انشاءاللہ الرحمن جتنا وقت بھی ہم مسجد میں گزاریں گے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں معتکف کسی عبادت کا ثواب عطا فرمائیں گے. میرے بھائی اور دوستو، اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو قرآن کی تلاوت میں مشغول رکھیں. امام زہری رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے، جب رمضان کی آمد ہوتی تو امام زہری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات فرماتے تھے کہ رمضان کا مہینہ صرف اور صرف قرآن کی تلاوت اور فقیروں کو کھانا کھلانے کا مہینہ ہے. اور میرے بھائی اور دوستو، امام عبد الرزاق سفیان الثوری رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو سفیان ثوری رحمہ اللہ تعالی تمام نفلی عبادات کو ترک کر دیتے تھے اور صرف قرآن کی تلاوت میں مشغول ہو جاتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کے لیے ایک وقت متعین کر لیں، ایک ٹائم ٹیبل متعین کر لیں کہ اتنے پارے مجھے دن میں پڑھنے ہیں، تو انشاءاللہ الرحمن اللہ سبحانہ و تعالی توفیق عنایت فرمائیں گے. اور صرف قرآن کی تلاوت ہی نہیں، قرآن کو سننا بھی
اور اگر اپنے تلفظ ٹھیک نہیں ہے تو کسی قاری کے ساتھ بیٹھ کر اپنے تلفظ کو درست کریں اور علماء کے ساتھ بیٹھ کر قرآن کو سیکھیں اور سمجھیں۔ میرے بھائی اور دوستو، جیسے کہ پچھلے جمعہ بھی یہ بات بیان ہو چکی ہے کہ قرآن یہ ہدایت کی کتاب ہے، اور ہدایت کی کتاب کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ تلفظ کے ساتھ ساتھ، پڑھنے کے ساتھ ساتھ برکت تو ہے ہی ہے، لیکن اصل چیز اس سے ہدایت حاصل کرنی ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم نفلی عبادات میں اپنے آپ کو مشغول رکھیں۔ ان 10 دنوں میں زیادہ سے زیادہ نفلی عبادات میں اپنے آپ کو مشغول رکھیں۔ ایک مرتبہ ربیحہ ابن مالک الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ربیحہ، مانگ، کیا مانگتا ہے؟ عطا کیا جائے گا۔ تو ربیحہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں آپ کا جنت میں ساتھ چاہتا ہوں، جنت میں میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیحہ سے فرمایا، اے ربیحہ، اس کے علاوہ بھی کچھ چاہیے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بس یا رسول اللہ، یہ میرے لیے کافی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ربیحہ، میری مدد کرو سجدوں کے ساتھ۔ مطلب کیا؟ نفلی عبادات کی کثرت کرو، اور نفلی عبادات جتنی پڑھو گے اتنا کم ہے، اور انشاءاللہ الرحمن جتنی کثرت کرو گے انشاءاللہ الرحمن جنت میں میرا ساتھ تمہیں نصیب ہوگا۔ نفلی عبادات میں، نفلی نوافل کے اندر، میرے بھائی اور دوستو، ہمیں معلوم ہے بہت ساری نمازیں ہیں۔ تحیت الوضو ہے، تحیت المسجد ہے، صلاۃ الضحیٰ ہے، صلاۃ الاشراق ہے، لیکن سب سے اعلیٰ و ارفع جو احادیث مبارکہ میں آئی ہے، تہجد کی نماز ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو منقول ہے، فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی تہجد پڑھتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی جنت میں اس کے لیے ایک محل تیار کرتے ہیں، جو صرف اور صرف تہجد گزار کے لیے۔ اسی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر یہ بھی فرماتے ہیں کہ تہجد گزار کو اللہ سبحانہ و تعالی حساب کتاب کے بغیر جنت میں داخل کریں گے۔ میرے بھائی اور دوستو، کتنی بڑی فضیلت ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم کوشش کریں، اور خصوصاً اس نماز کے لیے کوشش کریں۔ اس کے بعد میرے بھائی اور دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے ذکر کے ساتھ اپنی زبانوں کو تر و تازہ رکھیں، خصوصاً ان 10 دنوں اور راتوں میں۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں، قرآن میں فرماتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو کہ دلوں کا سکون جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالی کے ذکر میں ہی ہے۔ دوسری جگہ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں فرماتے ہیں، وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ کا ذکر جو ہے یہ سب سے بلند اور ارفع اور اعلیٰ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، استغفار، درود، اللہم صلی وغیرہ، یہ سب اذکار ہیں، ان کی کثرت سے انشاءاللہ ذکر کریں، انشاءاللہ الرحمن اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں نفع عطا فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ میرے بھائی اور دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو دعاؤں میں بھی مشغول رکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں فرماتے ہیں، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، اللہ سبحانہ و تعالی خود فرماتے ہیں، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي، اور تمہارا رب کہتا ہے کہ تم مجھ سے مانگو، میں تمہیں عطا کروں گا۔ میرے بھائی اور دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کے سامنے زاری کریں، اللہ سبحانہ و تعالی سے مانگیں۔ دوسری جگہ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ادب سکھاتے ہیں کہ کیسے دعا مانگو۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ دعا مانگو انکساری کے ساتھ اور چپکے چپکے سے، چھپ چھپ کر، یہی دعا جو ہے سب سے مقبول ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، اس کے علاوہ آخر میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہر تاک رات کے اندر ہمیں چاہیے کہ ہم لیلۃ القدر کی تلاش کریں۔
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر میں لیلۃ القدر کو پالوں تو میں کیا کروں؟ تو حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، تم اس دعا کی کثرت کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اس کے علاوہ احادیث میں یہ بات بھی منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورہ زلزال کی بھی کثرت کرو، اذا زلزلت الارض زلزالها، اور اس کے علاوہ استغفار کرو. میرے بھائی اور دوستو، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. My dear brothers and sisters in Islam, we have entered upon the last 10. And these final 10 days of Ramadan are the most significant and most important days of entire year. There is no equivalent to any other time frame than the last 10 days of month of Ramadan. As Allah subhanahu wa ta'ala takes oath, as Allah subhanahu wa ta'ala takes qasam upon them, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. And my brothers and sisters in Islam, the last 10 days of Ramadan are very precious indeed. And it is these 10 nights that Allah subhanahu wa ta'ala has blessed us and favored us with a night which is so special that Allah subhanahu wa ta'ala has revealed an entire surah. So we understand how important that one night is. And no other night, no other month, no other era of the year has been highlighted the way this one night has been highlighted. For Allah subhanahu wa ta'ala has revealed an entire surah dedicated to it, explaining this one night, which is called Laylatul Qadr. My brothers and sisters in Islam, Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala said that Aisha radiallahu ta'ala anha reported that with the start of month of Ramadan, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam used to tighten his waist belt. Meaning what? He used to work hard. He used to work harder to get close to Allah subhanahu wa ta'ala. And he used to keep his family awake so they can get close to Allah subhanahu wa ta'ala as well. So we need to tighten our waist belt, my brothers and sisters in Islam, especially in these last 10 nights of Ramadan. Now the question arises, how can we make most out of these last 10 days? How can we make these last 10 days count in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala? First of all, my brothers and sisters in Islam, we need to make a timetable. We need to make a schedule for ourselves. That this time I will read Quran, this time I will do dhikr, and etc. Without making a schedule, without making a timetable, it is very difficult for a person to be constant. So my brothers and sisters in Islam, we need to make a timetable. Secondly, we should try to spend these last 10 nights and 10 days in i'tikaf. I'tikaf means staying in the masjid with the intention to becoming closer to Allah subhanahu wa ta'ala. My brothers and sisters in Islam, Aisha radiallahu ta'ala anha reported that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam used to perform i'tikaf in the last 10 nights of Ramadan until Allah subhanahu wa ta'ala took him. My brothers and sisters in Islam, if we can't stay for 10 days or 10 nights, for the full 10 days or full night, we should at least, whenever come to masjid, have an intention to enter masjid with i'tikaf. That is called voluntary i'tikaf. Inshallah rahman, you will get reward of mu'takif. Thirdly, we should recite Quran abundantly. As Imam al-Zuhri rahimahullah ta'ala said, it is only about reciting the Quran and feeding people in month of Ramadan. And Imam Abdul Razak rahimahullah ta'ala, he said, when Ramadan came,
Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala, who is a famous scholar of Islam, he used to leave all voluntarily acts of worship and only devote himself to reading the Quran. So my brothers and sisters in Islam, in another hadith, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, fasting and Quran will intercede on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala's servant on the day of judgment. Fasting will say, Ya Rabb, I prevented him from food. I prevented him from his desires during the day. So Ya Allah, Ya Rabb, accept my intercession. And Quran will say, Ya Rabb, I prevented him from sleeping by night. So Ya Rabb, accept my intercession for him. And the intercession of both will be accepted. Subhanallah. My brothers and sisters in Islam, we need to work hard in these last 10 nights to get close to Allah subhanahu wa ta'ala. Another act that we should increase during these 10 nights and 10 days, that doing parents' khidmah. Once a man asked the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, what kind of deeds are the best in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala? So the Prophet sallallahu alayhi wa sallam answered him, number one, to pray on time. Number two, to be good and kind to your parents. And number three, to struggle in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. My brothers and sisters in Islam, we should always be good and best towards our parents at all the time, and not even say uff, as Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in Quran, وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uff. Allah subhanahu wa ta'ala says, do not say uff to them. My brothers and sisters in Islam, we should increase ourselves in helping our parents and being the best towards them in the month of Ramadan. Another act that we should increase during the last 10 days of month of Ramadan is doing nawafil, voluntarily prayer. Once Rabiha radiallahu ta'ala anhu asked Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Prophet sallallahu alayhi wa sallam asked Rabiha radiallahu ta'ala anhu, Ya Rabiha, ask anything, you will be granted. So Rabiha radiallahu ta'ala anhu said, Ya Rasulullah, I ask you to be your companion in Jannah. So the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Ya Rabiha, help me with as much as prostration you can do. Meaning what? Nawafil, voluntarily prayers. My brothers and sisters in Islam, we should do nawafil as much as we can, and especially tahajjul salah. As Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, in paradise, there's a special castle reserved for the one who prays tahajjud. And further, Prophet sallallahu alayhi wa sallam adds, those who pray at night will enter paradise without having to account for their acts in this life, in this dunya. My brothers and sisters in Islam, we should constantly be doing dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala, especially in these last 10 nights. What is dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala? Very simple, my brothers and sisters in Islam. Saying, La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, etc. My brothers and sisters in Islam, and also we should be very busy in making dua to Allah subhanahu wa ta'ala. As Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. And your Lord says, pray unto me and I will answer your call. In another verse, Allah subhanahu wa ta'ala says, Udu'u Rabbakum tadarru'an wa khufya. Call upon your Lord humbly and secretly. And Aisha radiallahu ta'ala anha narrated that she said, there is no believer who makes dua and it is not accepted. Either it is granted in this dunya or deposited for him in the hereafter, as long as he does not get frustrated. So my brothers and sisters in Islam, at the end of the day, we should all seek Laylatul Qadr.
Laylatul Qadr, which is mentioned in Quran, which is mentioned in Suratul Qadr. As Aisha radiyallahu ta'ala anha reported that I asked the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasulullah, if I know what night is Laylatul Qadr, what should I do? What should I say? So the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Ya Aisha, whenever you find Laylatul Qadr, say this dua, Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'afu anni. So my brothers and sisters in Islam, other than this, there's mentioned in hadith that you should be doing dhikr and reciting Surah Al-Zilzal constantly during these last 10 nights. And other than that, we should be doing istighfar abundantly. We ask Allah subhanahu wa ta'ala.